PREES प्रेस, अखबार भी नहीं पढ़ना आता, मैं बड़ों को जानता हूँ, पढ़ा ही कोई नहीं, स्टिकर उन्होंने भी लाया प्रेस। क्या फ़ायदा होता है? पुलिस वाले नाके पे नहीं रोकते, क्यों? वो प्रेस दी गड्डी है, लांगी जाए। तो मैं कहता हूँ यार अगर PREES में असर है तो फिर अल्लाह में कितना असर होगा है? इसलिए पुत्र आज वक्त है, पका लो इस नाम पाक को बच्चे। यही इमाम अली मुकाम इमाम हुसैन का दिया हुआ सबक है उम्मत को, यही हजरत 72 का सबक है, यही 72 का तरीका था बेटा, अल्लाह का जिक्र। मैं देखिए ना, असल में अब इशू ये है क्योंकि 3 कैमरे लगे हैं, बात को अगर बीच में से काटा जाए तो इससे ज़्यादा ख़तरनाक बात कोई नहीं बनती है। अब देखिए ना, कल 10 मुहर्रम उल हराम थी, तो हमारे खाते में जी सबील और लंगर के अलावा तो कुछ भी नहीं। और हला अगर मैं सबील की बात करूं तो करबला वालों ने तो 10 मुहर्रम को पानी पिया ही नहीं था, उन पे तो पानी बंद था। अल्लाह होना तो ये चाहिए था हम भी नकल पीते, लेकिन हमने कहा नहीं, उन्होंने हमारे इमाम पाक पे पानी बंद किया, हम इमाम पाक की याद में जगह जगह पानी लगाएंगे और उनको तड़पाएंगे भी और उनको बताएंगे कि देखो तुमने हमारे इमाम पाक पे पानी बंद किया, देखो हम उनकी याद में जगह जगह पानी लगाए खड़े हैं। ठीक है। दूसरी बात हजरत जी, यहाँ कल लंगर था, खाना भी उन पे बंद था। होना तो ये चाहिए था कि हम भी कल खाना ना खाते, कि भाई खाना तो उन पे बंद था, लेकिन हमने कहा अच्छा तुमने अहले बैत अतहार को भूखा रखा, हम उनकी याद में हर एक को खाना खिलाएंगे। वजह है यही है ना अहले सुन्नत का नजरिया है। लेकिन मैं कह रहा हूं कि हजरत जो काम यजीदियों ने किए ना, पानी उन्होंने बंद किया, हमने पानी लगाया, खाना उन्होंने बंद किया, हमने खाना लगाया, लेकिन जो हजरत जी इमाम हुसैन ने किया वो तो हमने किया ही कोई निकल। उन्होंने तो फजर की नमाज भी अजान जमात और अकामत के साथ पढ़ी थी हजरत। उन्होंने तो सब्र किया, उन्होंने तो सजदा किया, उन्होंने तो तिलावत की, और वो भी नेज़े पे की हजरत। जो काम यजीदियों ने उनके साथ किए, ठीक है जी, पानी बंद किया, हमने पानी लगाया, तुमने पानी बंद किया, हम उनकी याद में जगह जगह पानी लगाएंगे। तुमने अहले बैत अतहार को भूखा रखा, हम उनकी मोहब्बत में लंगर बांटेंगे। ठीक है ये हो। लेकिन हजरत जी ये दोनों काम उस तरफ से हुए, अहले बैत ने ना पानी पिया ना उन्होंने खाना खाया, प्यासे भी थे भूखे भी थे। भाई उन्होंने जो किया वो तो ना आप कर रहे हैं ना मैं कर रहा हूँ। हजरत करबला का सबक और दर्स तो भूल गए हम हजरत। जो करबला की जान है, जो करबला की शान है, जो करबला की आन है, जो करबला का सारा कुछ ही, वो तो उम्मत ने छोड़ दिया हजरत। उम्मत ने बस हजरत जी पानी पे और उम्मत ने खाने पे इक्तिफा कर दिया। मैंने हजरत जी वो 10 मुहर्रम को सुबह नमाज पढ़ी है, कोई नमाजी बड़े तो नहीं थे उस दिन यार, सारे आते भाई 10 मुहर्रम उल हराम हैं जी, इमाम अली मुकाम मैदान करबला, अजान भी हुई, अकामत भी हुई, इमाम साहब ने जनाब जमात के साथ मैदान करबला में फजर की नमाज पढ़ी, यजीदियों ने आपके पीछे आकर नमाज पढ़ी है। मेरा सवाल सिर्फ ये है, पानी था, हला पानी उन्होंने नहीं पिया, खाना था, हला खाना उन्होंने नहीं खाया, उन्होंने तो नमाज पढ़ी, नमाज पहले होनी चाहिए थी, बाकी बाद में होना चाहिए था सारा कुछ, पानी तो उन्होंने पिया ही नहीं। अगर आप, मैं बेटा ये नहीं कह रहा अल्लाह मुझे माफ करे आपने पानी क्यों लगाया, आपको नहीं लगाना चाहिए था, अगले साल खबरदार अगर किसी ने पानी लगाया, अल्लाह माफ करे, मैं खुद लगाता हूँ। बखरी बात है, मैंने कभी शो नहीं किया, जहाँ सबील लगी है मैं कहीं वहाँ जाके, मैंने कभी सेल्फियाँ नहीं बनाई, भाई मिसबाई ने सबील लाई, हर साल लगती है, खाना भी पकता है। बखरी बात है, मैं कभी वहाँ जाके मैंने सेल्फियाँ सुल्फियाँ नहीं चढ़ाई कि ये मैं लाई ये सभी, बस बच्चे ड्यूटी कर देते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, मैं हरगिज़ ये नहीं कह रहा। लेकिन मैं कह रहा हूँ बेटा, अगर आप सिर्फ पानी लगा के या आप खाना बांट के ये समझ रहे हैं कि सब ठीक हो गया, तो मैं फिर आपसे पूछता हूँ पुत्र पानी उन्होंने तो पिया ही नहीं था। ये तो हमारी मोहब्बत है कि हमने कहा तुमने पानी बंद किया, हम उस दिन पानी लगाएंगे। उन्होंने तो मेरे बच्चों खाना खाया ही नहीं था, वो तो भूखे थे हजरत, लेकिन हमने कहा तुमने अहले बैत अतहार को भूखा रखा, हम उनकी मोहब्बत में एक एक को खाना खिलाएंगे, वाफर खिलाएंगे, पेट भर के खिलाएंगे, आला से आला खिलाएंगे। अगर मुर्गी की हुई तो मैं मुर्गी पकाऊंगा, छोटे की हुई छोटा पकाऊंगा,
بڑے کی ہوئی بڑا پکاؤں گا، قیمے کی ہوئی قیمہ پکاؤں گا، اگر جیب نے چنوں کی اجازت دی چنوں والے پکاؤں گا، کھیر پکاؤں گا، میں جناب میٹھے چاول بناؤں گا، میں جلیبیاں بانٹوں گا، میں تم نے بھوکا رکھا خاندان نبوت کو، ہم ان کی یاد میں کھانا بانٹیں گے، لیکن یاد رکھو انہوں نے کھانا نہیں کھایا، انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے نمازیں پڑھی، انہوں نے قرآن پڑھا میرے بچے، انہوں نے سجدہ کیا میرے کاکیوں، انہوں نے نیزے پہ قرآن پڑھا دیا، وہ رب کی رضا پہ راضی رہے۔ دکھ یہ ہے کہ وہ دو کام جو انہوں نے کیے ہی نہیں، امت نے وہ کر کے سمجھا کہ ہم نے کربلا کا حق ادا کر دیا ہے، لیکن جو کام انہوں نے کیے وہ تو امت چھوڑ گئی ہے۔ قرآن امت نے چھوڑ دیا، نماز امت نے چھوڑ دی، ان کا طریقہ امت نے چھوڑ دیا، تقوی امت نے چھوڑ دیا، سخاوت امت نے چھوڑ دی، درگزر کرنا امت نے چھوڑ دیا، پردے ڈالنے امت نے چھوڑ دیے۔ قبلہ شاہ صاحب بیٹھے ہیں ماشاءاللہ سادات، نبی پاک علیہ السلام تشریف لائے حضرت معراج سے، چاروں یار بلائے حضرت جی، اپنے صدیق اکبر کو بلایا، عمر فاروق کو بلایا، عثمان غنی کو بلایا، مولا مرتضیٰ کو بلایا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور ایک جبہ دکھایا، فرمایا یہ جبہ فقر ہے، مفہوم ہے بات، مجھے اللہ نے دیا ہے، اور کہا محبوب جس کو چاہے دے دینا، ابو بکر اگر تجھے دوں کیسے حق ادا کرے گا؟ حق ادا کرنے سے مراد یہ ہوتا ہے کہ مجھے اکثر لوگ کپڑے دیتے ہیں نا، تو میں انہیں ایک بندہ کہنے کے کپڑے سوال آؤں گا حضرت، لیکن ہے آج یہ انداز ہمارے پاس حضرت ہے؟ میں نے تو پتہ لگ جائے جب میں شیخ اوپرے تک سارے انہوں نے دس کیا ہوا تو میرا نہ سلیمان کوئی نہیں ہے ہمارے پاس کہ ہم بھی کسی پہ پردہ ڈالیں گے۔ عرض کی اللہ کے رسول پردہ پاواں گا جی کسی دا ویخ لواں گا لکا لواں گا پردہ، جبہ دے کے فرمایا علی آیا بھی تیرے لئی تھا۔ انداز بھول گئے ہم، بس دو ہی چیزیں رہ گئیں، سبیل، باقی بھول گئے۔ میں نہیں کہہ رہا، اقبال رو کے کہہ رہا، اقبال کہتا تھے تو آبا وہ تمہارے ہی مگر تم کیا تمہارا کیا واسطہ ان سے، تمہارا کیا تعلق حضرت ان سے؟ یہ سیدہ کائنات سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قربان جاؤں، نبی پاک علیہ السلام مسجد میں تشریف فرماتے، صحابہ حاضر خدمت تھے، صحابہ سے سوال پوچھا، فرمایا میرے صحابہ عورت کے لیے سب سے بہتر چیز کیا ہے؟ اب پتہ نہیں کتابوں میں نے ویسے نہیں پڑھا صحابہ میں سے کسی نے کچھ جواب آپ کی بارگاہ میں عرض کیا یا نہیں کیا، اگر کیا تو کیا جواب عرض کیا، لیکن میں نے پڑھا ہے کہ وہ بات ہوتی نا سیدہ کائنات تک آئی کہ آج اللہ کے رسول آپ کے بابا جان نے مسجد میں صحابہ سے سوال کیا کہ میرے صحابہ عورت کے لیے سب سے بہتر چیز کیا ہے؟ تو سیدہ کائنات کہتی ہیں اگر میں ہوتی تو میں اس کا جواب یہ دیتی کہ عورت کے لیے سب سے بہتر یہ ہے کہ نہ وہ کسی کو دیکھے اور نہ کوئی اس کو دیکھے۔ عورت کے لیے سب سے بہتر ہے کہ نہ وہ کسی کو دیکھے اور نہ کوئی اس کو دیکھے۔ دیکھا جب یہ جواب نبی پاک علیہ السلام کی بارگاہ تک پہنچا نا کہ آپ کی سب سے لاڈلی شہزادی نے آپ کے پوچھے گئے سوال کا یہ جواب دیا ہے کہ عورت کے لیے سب سے بہتر یہ ہے کہ نہ وہ کسی کو دیکھے اور نہ کوئی اس کو دیکھے، تو لکھا نبی پاک علیہ السلام نے خوش ہو کے فرمایا فاطمہ کا جواب یہی بنتا تھا کیونکہ فاطمہ میرے جسم کا حصہ ہے۔ لیکن ہے آج یہ انداز، کل کیا سڑکوں کا حال تھا۔ اور دکھ کی بات یہ ہے کہ جو کچھ سڑکوں پہ تھا عورتیں جس طرح تھی نکلی بھی انہی کے نام پہ تھیں۔ جو سڑکوں پہ تھا کل جس طرح عورتیں باہر نکلی ہوئی تھی، بس ہو گئے سارے، عورتیں جو نکلی تھی کل جس طرح حالات تھے نکلی بھی انہی کے نام پہ تھی۔ کل تھا، اب 12 ربیع الاول کو پھر دوبارہ یہی ہوگا، پھر حضرت اسی طرح بیبیاں کتنے چلیاں جی جلوس دیکھنے، بھائی کدھر لکھا ہے عورت جلوس دیکھنے جائے؟ بھائی اس کے لیے تو مسجد میں جماعت میں شریک ہونا ہے، ایسے علماء نے منع کر دیا، گھر پڑھو، جتنا چھپ کے پڑھو گی جتنا پچھلے کمرے میں پڑھو گی اتنی اللہ اور اللہ کے رسول کو سونی لگو گی۔ جلوس دیکھنے کے لیے عورت کو کس نے اجازت دے دی باہر آنے کی؟ یا پہاڑیاں دیکھنے کے لیے کس نے عورت کو اجازت دے دی باہر آنے کی؟ اور جن کے نام پہ آ رہے ہیں وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ عورت کے لیے سب سے بہتر یہ ہے کہ نہ وہ کسی کو دیکھے اور نہ کوئی اس کو دیکھے۔ اور ہم انہی کے نام پہ حضرت کیا کیا کر رہے ہیں۔ اور حضرت جی اللہ معاف کرے، ہم نے تو زندگی اس طرح نہیں نہ گزاری جس طرح انہوں نے کہا تھا، ذرا ان کا جانا بھی سننا۔ نبی پاک علیہ السلام کہ جب وصال کا وقت آیا، آپ نے علماء سے سن رکھا ہے،
آپ نے سیدہ کائنات کو ایک بات بتائی، مسکرائیں، پھر ایک بات روئیں، پھر ایک بات بتائی، مسکرائیں۔ جب اماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ نے پوچھا تو آپ نے بتایا کہ اللہ کے رسول نے کہا کہ میرے جانے کا وقت آ گیا، رو پڑی۔ پوچھا پھر مسکرائی کیوں؟ کہا اللہ کے رسول نے کہا کہ تو سب سے پہلے میرے اہل بیت میں سے مجھے ملے گی جا کے، اس پہ مسکرائی۔ اب سیدہ کا تو انتظار رہا، وہ جو 6 ماہ تھے وہ انتظار کے تھے حضرت۔ سیدہ کائنات نے انتظار کیا کب وہ ویلا آئے، کب وہ وقت آئے، وہ انتظار تھا۔ اس لیے لکھا ہے آپ علیل بھی رہتی تھی، طبیعت بھی ٹھیک، اور یہ نہیں کہ عمر مبارک بہت زیادہ، 28 سال کی عمر میں آپ کا وصال ہو گیا۔